نحمده ونصلي على رسوله الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ترجمة سورة هود ألف لام را كتاب एक किताब अहकमत मुहकम कर दी गई है मजबूत या पुख्ता कर दी गई है आयातुहु आयात उसकी सुम्मा फिर फुस्सिलत तफसील की गई है बयान की गई है मुफस्सिल की गई है मिल्लदुन पास से तरफ से हकीमिन खबीर हिकमत वाले खबरदार से अल्लाह ताअबुदु इल्लल्लाह अल्लाह अन और ला को मिलके बनता है ये के ना ताअबुदु तुम इबादत करो सवाए अल्लाह के इन्नानी बेशक मैं लाकुम वास्ते तुम्हारे मिनहु उससे नजीरों व बशीर मुतनब्बेह करने वाला और खुशखबरी देने वाला नून जाल रौ बा शीन रौ व इनिस्तगफिरु और ये कि तुम बख्शिश तलब करो इस्तगफिरु ऐन फा रा फेल अमर है जमा हाजिर को सीन और ता तलब करने के लिए है रब्बकुम तुम्हारे रब से सुम्मा फिर तूबू तौबा करो इलैही तरफ उसके युमत्तेकुम वो फायदा देगा वो मता देगा तुमको मतान हसनन एक मता या कोई फायदा अच्छा इला तरफ अजलिम मुसम्मा व युक्ति कुल्लदी फजलिन फजला तरफ एक या कोई मयाद अजलिन मयाद मुसम्मन पक्की मुकर्ररा वो युक्ति और वो दे देगा कुल्लदी फजलिन हर फजल वाले को कुल्ला हर एक जी फजलिन फजल वाले को फजलाहू फजल उसका वा और इन अगर तवल्लौ तुम फिर जाओ फइन्नी बस बेशक मैं अखाफु मैं डरता हूँ अलैकुम ऊपर तुम्हारे अजाब यौमिन कबीर अजाब दिन बहुत बड़े का यौमिन कबीरिन इलाल्लाहि मर्जियुकुम इला तरफ अल्लाह के मर्जियुकुम रौ जीम ऐन रजू करना पलटना लौटना तरफ अल्लाह के लौटना है पलटना है तुमको वहुवा और वो अला कुल्लि शैइन कदीर ऊपर हर चीज के कुदरत रखने वाला है अला खबरदार इन्नहुम बेशक वो यस्नूना तस्निया का मतलब होता है दो वो दोहरा करते हैं वो डबल करते हैं वो दोहरा करते हैं सुदूरहुम सीनों को उनके खबरदार बेशक वो दोहरा करते हैं
سینوں کو ان کے, لیستحفو تاکہ وہ خفی کر لیں, تاکہ وہ چھپا لیں یا تاکہ وہ چھپ جائیں, منہو اس سے, اللہ سن رکھو, ہینا وقت, یستعشونا وہ ڈھانپتے ہیں, غائن شین یا ڈھانپ لینا, غشاوہ کس کو کہتے ہیں؟ پردہ. اور غشی اردو میں اس حوالے سے کہ غشی کیا کرتی ہے, وہ بھی حواس کو ڈھانپ لیتی ہے. وہ ڈھانپ لیتے ہیں, وہ پہنتے ہیں, ثیابہم ثوب کی جمع ثیاب, کپڑے ان کے, سن رکھو خبردار, وقت وہ ڈھانپتے ہیں, وہ پہنتے ہیں کپڑے یا لباس ان کے, یعلم ما یسرون و ما یعلنون وہ جانتا ہے, یعلم وہ جانتا ہے, ما جو, یسرون وہ چھپاتے ہیں, سین را را اردو کا لفظ اسرار, بھید اور اسرار, جو وہ چھپاتے ہیں, وا اور ما جو, یعلنون جو وہ, عین لام نون اردو کا لفظ اعلان, اعلانیہ جو وہ اعلان کرتے ہیں, جو وہ ظاہر کرتے ہیں. انہ علیم بذات الصدور, بے شک وہ جاننے والا ہے سات راز سینوں کے. واما اور نہیں, من دابتن کوئی بھی چوپایا, دبیب کہتے ہیں ان جانوروں کو جو نرم چال چلتے ہیں, اور نہیں کوئی بھی چوپایا یا چوپایوں میں سے, فی الارضی بھی زمین کے, الا مگر, علی الارضی اوپر اللہ کے, رزق ہوا رزق ہے اس کا, اور یعلمو اور وہ جانتا ہے, مستقر رہا قرار پکڑنے کی جگہ, جمنے کی ٹکنے کی قرار پکڑنے کی جگہ, اسم ظرف ہے, روٹ ورڈ ہے قاف را را, سین اور تا طلب اور کوشش کے لیے آ رہا ہے, اور میم کی وجہ سے اسم ظرف ہے, ظرف زمان بھی ہو سکتا ہے, ظرف مقام بھی ہو سکتا ہے, قرار پکڑنے کی جگہ یا قرار پکڑنے کا وقت. ومستودعها مستودعها واو دال عین, سونپنا حوالے کرنا, سونپے جانے کی جگہ, سونپے جانے کی جگہ, حوالے کیے جانے کی جگہ یا وقت, اور وہ جانتا ہے قرار پکڑنے کی جگہ یا وقت, اور سونپے جانے کی جگہ یا وقت, ہاں اس کا, کلن سارے کے سارے, ہر ایک, فی کتاب مبین بیچ کتاب میں, کلم کلی ظاہر, وہو الذی اور وہ ذات ہے جس نے, خلق السماوات والارض فی ستت ایام, اور وہ ذات ہے, الذی جس نے, خلق بنایا تخلیق کیا, آسمانوں کو اور زمین کو, فی بیچ, ستتی چھ, ایام یوم کی جمع دنوں میں, وقانا اور وہ تھا, عرشہ عرش اس کا, عرش تخت اس کا, علی الماء اوپر پانی کے, کیوں بنایا تھا زمین و آسمان کو, لیبلوکم ایکم احسن عملا تاکہ وہ آزمائے, با لام واو آزمانا پرکھنا جانچنا, تاکہ وہ آزمائے تم کو, ایو
کون کم تم میں سے احسنو زیادہ اچھا عمل کے لحاظ سے. والائن اور البتہ اگر قلتا کہو تم انکم کے بے شک تم مبعوثونا دوبارہ اٹھائے جانے والے ہو با عین سا بعثا دوبارہ اٹھانا نئے سرے سے زندہ کرنا اٹھا کھڑا کرنا اور البتہ اگر آپ کہیں کہ بے شک تم دوبارہ اٹھائے جانے والے ہو من بعد الموتی سے بعد موت کے لَيَقُولَنَّا البتہ ضرور وہ کہیں گے لام سے البتہ اور نون مشدد کی وجہ سے ضرور اور تاکید کا ترجمہ البتہ ضرور وہ کہیں گے الَّذِينَ كَفَرُوا وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا اِنْ هَذَا إِلَّا سِحْرٌ مُبِينٌ نہیں یہ مگر کوئی یا ایک جادو سحر جادو مبین کلم کھلا. والائن اور البتہ اگر اخرنا مہلت دے دیں ہم تاخیر کر دیں ہم مہلت کر دیں ہم انہم العذاب ان سے عذاب الی طرف امت معدودت طرف ایک میعاد ایک مدت ایک طریقہ گنا چنا لَيَقُولُنَّا البتہ ضرور وہ کہیں گے ما يَحْبِسُهُ کس نے روک لیا اس کو کس نے روک لیا کس نے تھام لیا اس کو حَبَسِين حَبَس کہتے ہیں قید کو اردو میں بھی کہتے ہیں حَبْسِ بَيْجَا بغیر وجہ کے قید کر لینا کس نے قید کر لیا کس نے روک لیا کس نے تھام لیا اس کو اللہ خبردار یوم تعتیہم جس دن وہ آئے کا پاس ان کے خبردار دن وہ آئے کا پاس ان کے لیسا نہیں مصروفن سواد رافہ کا مطلب پھیرنا مصروفن پھیرا جاننے والا ٹالا جاننے والا پھیرا جاننے والا انہم ان سے وحاقا اور وہ گھیر لے گا اور وہ گھیر لے گا بہم ساتھ ان کے ما کانو بہی یستہزئون جو وہ تھے ساتھ اس کے وہ مذاق اڑاتے یستہزئون وہ مذاق اڑاتے والائن اور البتہ اگر اذقنا الانسانا چکھائیں ہم انسان کو اذقنا چکھائیں ہم الانسانا انسان کو منا ہم سے رحمتن ایک رحمت ثم پھر نزعناها ہم چھین لیں اس کو ہم چھین لیں اس کو کس کو رحمت کو منہو اس سے نون زاعین نزع چھین لینا نکال لینا کھینچ لینا پھر ہم چھین لیں اس کو اس سے انہو بے شک وہ لا یعوسن البتہ مایوس البتہ یو ضرور کیا ہے وہ مایوس ہونے والا وہ مایوس ہو جاتا ہے قفورن نہ شکرا والائن اور البتہ اگر اذاقناہو چکھا دے ہم اس کو مزا دے ہم اس کو چکھا دے ہم اس کو نعماء نعمت خوشحالی بعد ضراء بعد ضرر کے تکلیف کے سختی کے مست ہو پہنچی اس کو چھوئی اس کو لَيَقُولَنَّا البتہ ضرور وہ کہے گا
وہ کیا کہیں گے؟ ذہب السیئات عنی، جاتی رہی، چلی گئی برائیاں، بدحالی، بری حالت، عنی مجھ سے، انہو بے شک وہ، لفارحن فخورن البتہ خوش، فرحت پانے والا، راحت پانے والا، فخورن فخر کرنے والا، اِلَّا الَّذِينَ صَبَرُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ، مگر یا سوائے وہ لوگ جنہوں نے صبر کیا اور انہوں نے عمل کیے نیک، اولائکا یہی وہ لوگ ہیں، لہم واسطے ان کے مغفرتن ایک بخشش ہے، وَأَجْرٌ کبیر اور ایک بدلہ ہے بہت بڑا. فَلَعَلَّكَ پس شاید تو، پس شاید تو، تارکن چھوڑنے والا ہے، ترک کرنے والا ہے، بعضا بعض کچھ حصہ، ما یوحا الیکا جو وہ وحی کیا جاتا ہے طرف تیرے، پس شاید یا ممکن ہے تو چھوڑنے والا ہے بعض جو وہ وحی کیا جاتا ہے طرف تیرے، ضائقم بہی صدرو کا تنگ کرنے والا، ساتھ اس کے سینہ تیرا، ان یقولو یہ کہ وہ کہیں گے، یہ کہ وہ کہیں گے، لولا انزل الیہ کنز، لولا کیوں نہیں، وائی ناٹ، کیوں نہیں، انزل اتارا گیا، علیہ اوپر اس کے، کنز کوئی خزانہ، ایک خزانہ، او یا جا آ گیا، معو ساتھ اس کے، ملکن کوئی فرشتہ، انما بے شک صرف، انتا آپ، نذیرن نون دال را برے انجام سے متنبہ کرنے والے، واللہ علی کل شیء وقیل، اور اللہ اوپر ہر چیز پر کارساز ہے، وکالت کرنے والا ہے، نگرانی حفاظت کرنے والا ہے. ام یقولون، کیا وہ کہتے ہیں، ام یقولون افتراہو، کیا وہ کہتے ہیں اس نے گھڑ لیا ہے اس کو، فاتارا اس نے گھڑ لیا ہے اس کو، قل کہہ دیجئے، فاتو پس تم لے آؤ، حمزہ تایا فعل امر ہے، کہہ دیجئے پس تم لے آؤ، بے عشر سورم سوارن، سات دس سورتیں، بے عشری سات دس سوارن سورتیں، مثل ہی مثال یا مانند اس کے، مفتریات گھڑی جانے والیاں، آپ کہہ دیجئے پس تم لے آؤ سات دس سورتیں مثال مانند طرح اس کے گھڑی جانے والیاں، وادعو اور تم پکار لو، من استطعتم جس کی استطاعت رکھتے ہو تم، جس کی طاقت رکھتے ہو تم، من دون اللہ سے سوائے اللہ کے، ان کنتم صادقین اگر ہو تم سچے، فَإِن لَمْ يَسْتَجِيبُوا لَكُمْ، فَاپَسْ اِن لَمْ اگر نہ، يَسْتَجِيبُوا وہ جواب دیں، وہ جواب دیں، وہ رسپونڈ کریں، وہ متوجہ ہوں واسطے تمہارے، فَعْلَمُوا پس تم جان لو، اَنَّمَا کہ بے شک صرف، انزلا اتارا گیا ہے، بِعِلْمِ اللَّهِ ساتھ اللہ کے علم کے، واللہ الہ الا ہو اور یہ کہ نہیں معبود مگر وہ، فَحَلْ أَنْتُمْ مُسْلِمُونَ پس کیا ہو تم مسلم،
اسلام لانے والے، فرما برداری کرنے والے. من کانا یرید الحیات الدنیا، جو کوئی وہ ہے وہ چاہتا ہے، وہ ارادہ کرتا ہے دنیا کی زندگی کا. من جو، کانا وہ ہے، یرید وہ چاہتا ہے، وہ ارادہ کرتا ہے. روٹ ورڈ کیا ہے؟ را واو دال. الحیات الدنیا، دنیا کی زندگی کا. وزینتہا، اور اس کی زینت، اس کی رانائی، اس کی رونق کا. نوفی، ہم پورا پورا دیتے ہیں، ہم پورا پورا دیتے ہیں، یا ہم پورا پورا دیں گے. الیہم، طرف ان کے. اعمالہم، عمل ان کے. فیہا، بیچ اس کے، یعنی کس کے؟ دنیا کے. وہم فیہا، اور وہ بیچ اس کے. لا یبحثون، با ہا سین، کمی کرنا، گھٹانا، خسارہ کرنا. اور وہ بیچ اس کے نہیں وہ کمی کیے جائیں گے، نہیں وہ گھٹائے جائیں گے. اولئک الذین لیس لہم فی الآخرۃ الا النار، یہی وہ لوگ ہیں. لیس، نہیں. لہم، واسطے ان کے. فی الآخرۃ، بیچ آخرت کے. الا النار، مگر یا سوائے آگ. اللہم اجرنا من النار. وحبتا، اور وہ ضائع ہو جائیں گے. ما صنعوا، جو انہوں نے بنایا. صاد نون عین، اردو کا لفظ ہے صنعت، انڈسٹری. صنعت میں کیا ہوتا ہے؟ چیزیں بنتی ہیں، ہے نا. اور وہ ضائع ہو جائیں گے. ما صنعوا، جو انہوں نے بنایا. فیہا، اس میں. وباطل ما کانوا یعملون، اور وہ باطل ہو جائے گا، وہ جھوٹ ہو جائے گا جو وہ تھے عمل کرتے. افمن کانا، کیا پس وہ جو ہے. علی بینات، اوپر روشن نشانی کے، اوپر واضح ہدایت کے. من ربہ، اس کے رب سے. ویتلوہ، اور وہ تلاوت کرتا ہے، وہ پڑھتا ہے اس کو. شاہد منہ، گواہی دینے والا اس سے. ومن قبلہ، اور جو پہلے سے اس کے. کتاب موسیٰ، موسیٰ علیہ السلام کی کتاب. امام و رحمہ، امام اور رحمت. امام کا مطلب ہوتا ہے رہنمائی کرنے والا. اولئک یؤمنون بھی، یہی وہ لوگ ہیں، وہ ایمان لاتے ہیں ساتھ اس کے. اولئک، یہی وہ لوگ ہیں. یؤمنون، وہ ایمان لاتے ہیں. بھی ہی، ساتھ اس کے. ومن یکفر، اور جو وہ انکار کرے گا، جو وہ کفر کرے گا. بھی ہی، ساتھ اس کے. من الاحزاب، گروہوں میں سے. ہا زا با، احزاب اس کی جمع ہے. اور جو وہ کفر کرے گا، ساتھ اس کے، گروہوں میں سے. فنارو، پس آگ. موعدہ، واو این دال، اسم ظرف ہو گیا، وعدے کی جگہ یا وعدے کا وقت. وعدے کی جگہ ہے اس کی. فلا تکو، پس نہ تو ہو جا. فی مریتن، بیچ کسی شک کے. نہ تو ہو جا بیچ کسی شک کے. منہ، اس میں سے. انہو الحق من ربکا، بے شک وہ حق ہے تیرے رب سے. ولیکن، اور لیکن. اکثر الناس لا یؤمنون، اکثر لوگ. اکثر کا مطلب ہوتا ہے زیادہ کثرت والے. اکثر لوگ، لا نہیں، یومنونا، وہ ایمان لاتے.
وَمَنْ أَظْلَمُ اور کون زیادہ ظالم ہے؟ مِمَّنْ سے جو افترہ جو گھڑ لائے جو بہتان باندھے اللہ قذبن اوپر اللہ کے جھوٹ اولائکا یہی وہ لوگ ہیں یعرضون عین رضواد ہم کہتے ہیں میں عرض کروں عرض کرنے کا مطلب ہوتا ہے اپنی بات پیش کرنا وہ پیش کیے جائیں گے اولائکا یہی وہ لوگ ہیں یعرضون وہ پیش کیے جائیں گے علی ربہم اوپر ان کے رب کے وَيَقُولُ الْأَشْحَادُ اور وہ کہیں گے گواہ اور وہ کہیں گے گواہ هَاُولَٰئِ الَّذِينَ قَذَبُوا عَلَىٰ رَبِّهِمْ یہی وہ لوگ ہیں یہی وہ لوگ ہیں وہ لوگ جنہوں نے قذبو جھٹلایا جھوٹ بولا تقذیب کی عَلَىٰ رَبِّهِمْ اوپر ان کے رب کے عَلَىٰ خبردار لعنت اللہ علی الظالمین لعنت ہے اللہ کی اوپر سارے ظلم کرنے والوں کے کون سے ہیں ظالم الذین یصدون عن سبیل اللہ الذین وہ لوگ جو یصدون صاد دال دال وہ رکاوٹ ڈالتے ہیں وہ روک دیتے ہیں وہ روک دیتے ہیں ان سے سبیل اللہ اللہ کے راستے سے وَيَبْغُونَهَا عِوَجَا اور وہ تلاش کرتے ہیں اس سے اور وہ تلاش کرتے ہیں اس میں عِوَجَا ٹیڑ وَا اور ہم وہ بِالْآخِرَتِ ساتھ آخرت کے ہم کافرون وہ کفر کرنے والے انکار کرنے والے ہیں اولائکا یہی وہ لوگ ہیں لم یکونو نہیں وہ ہیں معجزین عاجز کرنے والے فی الارض بھی زمین کے وما کانا لہم اور نہیں ہے واسطے ان کے من دون اللہ سے سوائے اللہ کے من اولیاء کوئی ولی کوئی دوست یضاعف لہم العذاب وہ بڑھا دیا جائے گا وہ بڑھا دے گا وہ بڑھا دے گا واسطے ان کے عذاب ما کانو نہیں وہ تھے یستطیعونا وہ استطاعت وہ طاقت رکھتے السمع سننے کی سماعت کی وما کانوا یبصرون اور نہیں وہ تھے وہ دیکھتے اولئک الذین خسروا انفسہم یہی وہ لوگ ہیں جنہوں نے خسارے میں ڈال دیا یہی وہ لوگ ہیں جنہوں نے خسارے میں ڈال دیا جانوں کو ان کی وَظُلَّا اور وہ گم ہو گئے عَنْهُمْ ان سے مَا كَانُوا يَفْتَرُونَ جو وہ تھے يَفْتَرُونَ وہ بہتان گھڑتے لا جرم نہیں کوئی شک یعنی there's absolutely no doubt لا جرم نہیں شک اَنَّهُمْ کے بے شک وہ فی الاخرتی بیچ آخرت کے ہم الاحسرون خاسرون اور اخسرون میں فرق دیکھیں سب سے زیادہ خسارہ پانے والے خاسرون ہے خسارہ پانے والے اخسرون سب سے زیادہ خسارہ پانے والے ان الذین آمنوا وعملوا الصالحات بے شک وہ لوگ جو ایمان لائے اور انہوں نے عمل کیے نیک وَأَحْبَتُوا إِلَىٰ رَبِّهِمْ اور انہوں نے خوابات عاجزی کر لی
جھک گئے آجزی کر لی دب گئے طرف ان کے رب کے اولئک اصحاب الجنۃ ہم فیہا خالدون یہی وہ لوگ ہیں جنت والے وہ اس میں ہمیشہ رہنے والے ہیں. مثل الفریقین مثال مانند مثال فریقین دو فریقوں کی دو گروہوں کی کل اعمى طرح اندھا والاصم اور بہرا والبصیر والسمیع اور دیکھنے والا اور سننے والا حل یستویان مثلا کیا وہ دونوں برابر ہیں سین واو یا برابر ہونا ہم پلہ ہونا پیرلل ہونا حل یستویان کیا وہ دونوں پیرلل ہیں کیا وہ دونوں برابر ہیں کیا وہ دونوں ہم پلہ ہیں مثلا مثال میں افلا تذکرون کیا پس نہیں تم نصیحت حاصل کرتے کیا پس نہیں تم یاد دہانی قبول کرتے. صدق اللہ العظیم.